नौमान अली की शानदार परफॉर्मेंस, साजिद खान की उम्दा बॉलिंग और कामरान गुलाम की शानदार बैटिंग के बाद कम से कम अब ये उम्मीद हो चली है कि हमारे बैकअप में कुछ ऐसे प्लेयर ज़रूर हैं जो कि पाकिस्तान टीम की दोबारा काया पलट सकते हैं। और पाकिस्तान टीम ने आज जो इंग्लैंड को हराया है उस ग्राउंड पर, जहां पर गुज़श्ता मैच में पाकिस्तान टीम इनिंग्स के मार्जिन से हार गई थी और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तारीख़ का सबसे बड़ा स्कोर बना था, उस टीम को 144 रन पर आउट करना, पहली इनिंग्स में 300 से कम स्कोर पर आउट करना, ये बहुत बड़ा कारनामा है। एक तरह से देखा जाए तो सरप्राइजिंग कमबैक है। लेकिन जिन खिलाड़ियों ने पाकिस्तान टीम को ये मैच जितवाया है, 11 टेस्ट मैचेस के बाद पहली बार पाकिस्तान टीम अपने मुल्क में कोई टेस्ट मैच जीती है, तो वो प्लेयर जो पाकिस्तान टीम के प्लान का हिस्सा ही नहीं थे। ना कामरान गुलाम को खिलाया जा रहा था, ना नौमान अली को खिलाया जा रहा था, और ना ही साजिद खान को। साजिद खान का चलें किसी हद तक कह सकते हैं, लेकिन अहम बात यह है कि साजिद खान नाकाम क्यों हुआ और अब वो कामयाब कैसे हुआ। दौरा बांग्लादेश के एक टेस्ट मैच में 12 विकेटें हासिल करने वाला साजिद खान अगले मैचेस में विकेट के लिए तरस गया था। उसकी वजह ये थी कि ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ हमने बिल्कुल फ्लैट पिच तैयार की जिसमें स्पिनर्स के लिए कुछ नहीं था, और साजिद खान भी यहाँ नाकाम रहा। नौमान अली भी ज़्यादा कामयाब ना हो सका। गो के एक इनिंग्स में 6 विकेटें ज़रूर हासिल की थी नौमान अली ने, लेकिन बाकी इनिंग्स में उन्हें जदोजहद का सामना करना पड़ा। अब जो इल्ज़ाम है वो ये है कि वो जो फ्लैट पिचेस थी वो इसलिए तैयार की जा रही थी कि बाबर आजम को स्पिन बॉलिंग के ख़िलाफ़ खेलने में दिक्कत आ रही थी, और हो सकता है ऐसा ही हो। अगर ऐसा है तो फिर बाबर आजम भी पाकिस्तान की इन शिकस्तों के ज़िम्मेदार हैं। और इसके साथ साथ तो फिर सवाल ये भी था कि टीम मैनेजमेंट क्या कर रही थी, क्या पिचेस का फ़ैसला अकेले बाबर आजम कर रहे थे। और उसके अलावा जो अहम बात है कि पाकिस्तान ने हालिया जो टेस्ट मैचेस जीते हैं वो स्पिन ट्रैक पे जीते हैं, यानी कि आपको स्पिनर्स ने कामयाबी दिलाई है। आपका जो पेस अटैक है वो एक तरह से नाकारा हो चुका है। नाकारा एसेंस के ऐसी पिचेस बनाई गई हैं जिनमें उनके लिए ज़्यादा मदद नहीं थी, उनका हौसला नहीं बन सका। और वैसे भी शाहीन अफरीदी और नसीम शाह को ओवर रेट किया गया है। एक ऐसी पिच पर आप देखें कि मुल्तान की दूसरी पिच पर भी इंग्लैंड के पेसर्स ने विकेटें निकाली हैं, यहाँ पर पाकिस्तान के पेसर्स विकेटें हासिल नहीं कर पा रहे थे। पाकिस्तान ने जो आखिरी टेस्ट जीता था इससे पहले वो दौरा श्रीलंका में था, जहाँ पर दोनों टेस्ट मैचेस पाकिस्तान ने स्पिन ट्रैक की वजह से जीते थे, जहाँ पर नौमान अली और इब्रार अहमद सीरीज़ के टॉप विकेट टेकर्स थे। और उस मैच के बाद जो नौमान अली के बगैर पाकिस्तान ने जितने मैचेस खेले हैं सभी में पाकिस्तान टीम को शिकस्त हुई है। वजह सिंपल है कि ऑस्ट्रेलियाई कंडीशंस जो है स्पिनर्स के लिए ज़्यादा साजगार नहीं थी। साजिद खान को ले जाया गया लेकिन वो कामयाब ना हो सके, और बांग्लादेश के ख़िलाफ़ हमने स्पिन ट्रैक बनाया ही नहीं है, और उसकी वजह से हमें नाकामी हुई। चाहे नौमान अली को उस सीरीज़ में खिला भी दिया जाता बांग्लादेश के ख़िलाफ़ तो नतीजे नहीं आने थे, क्योंकि आपकी जो पिच है वो डिमांडिंग पिच नहीं थी, आपको एडवांटेज नहीं था उधर, क्योंकि यहाँ पर भी ऐसा ट्रैक बनाया गया जो कि फ्लैट ट्रैक थे, और वहाँ पर वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ रन्स के अंबार लगा गए। बांग्लादेश के जो बैटर्स हैं वो भी पाकिस्तान के बॉलर से आउट नहीं हो रहे थे। तो ये अब पाकिस्तान टीम को एक उम्मीद हो चली है कि जिस तरह पाकिस्तान ने एक अपनी हिकमत अमली चेंज की है, अपनी पॉलिसी चेंज की है, और उसकी वजह से हो सकता है कि आकिब जावेद एंड कंपनी, और आकिब जावेद के बारे में एक कमेंट भी आया था कि उसको किस चीज़ का क्रेडिट दे रहे हैं। देखें, स्पिन ट्रैक बनाने की जो प्लानिंग थी वो आकिब जावेद की थी। उन्होंने उस टाइम कहा था जब पाकिस्तान बुरे तरीके से इंग्लैंड के ख़िलाफ़ हार गया था, बांग्लादेश से हार गया था, तो उनका ये कहना था, आप उनकी वीडियो क्लिप भी देख सकते हैं, कि स्पिन ट्रैक बना दें, ये जीत कर जा ही नहीं सकते, यानी कि इंग्लैंड के बैटर्स यहाँ पर फंस जाएंगे। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ कि वो टीम जिसको हम एक इनिंग्स में 5 दिन में आउट नहीं कर सकते वो 2 बार आउट हुई है, और सिर्फ 2 बॉलर्स ने आउट किया है जो पाकिस्तान के इब्तदाई स्क्वाड का हिस्सा ही नहीं थे। तो इसका क्रेडिट तो फिर बहरहाल देना बनता है। इस नौमान अली को बार बार उसका फिटनेस टेस्ट में फ़ेल करके उसको निकाल रहे थे। अब आ जाते हैं कि पाकिस्तान टीम इस फतह के बाद मज़ीद आगे बेहतर क्या कर सकती है, क्या करना चाहिए।
آپ دیکھیں کہ کامران غلام سال سے پاکستان کی ڈومیسٹک کرکٹ میں رگڑا کھا کر آیا ہے، تو اس کے اندر اتنی صلاحیت تھی کہ وہ اسپین کو کھیل سکے اور ڈیبیو میں سنچری کرنے والا پہلا کھلاڑی بنا انگلینڈ کے خلاف۔ نعمان علی نے اور ساجد خان نے ثابت کر دیا کہ اگر انہیں کنڈیشنز دی جائیں بہتر تو وہ پرفارم کر سکتے ہیں، وہ کسی بھی ٹیم کو تگنی کا ناچ نچا سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد اور کچھ بہتری درکار ہے، جیسا کہ اوپننگ میں اسی اسپین ٹریک پہ عبداللہ شفیق فیل ہوئے اور آپ کے باقی کھلاڑی فیل ہو رہے ہیں۔ سیم ایوب بڑی پرفارمنس نہیں دے سکے ہیں، اور اس کے اب یہاں پر کیا ہے کہ عبداللہ شفیق نہ ہی ڈومیسٹک کرکٹ کا ریگولر پرفارمر ہے، نہ ہی سیم ایوب کو آپ کسی حد تک کہہ سکتے ہیں کہ حالیہ 2 برسوں میں پھر بھی، چاہے وہ T20 ہو، ون ڈے ہو یا فرسٹ کلاس میچز کے ڈومیسٹک ایونٹس ہوں، وہاں پر کسی حد تک پھر بھی پرفارم کیا ہے۔ لیکن عبداللہ شفیق کی کوئی کارکردگی نہیں ہے، نہ ہی پاکستان ٹیم میں، نہ ہی ڈومیسٹک کرکٹ میں۔ تو اس لیے محمد حریرہ سے کہیں بہتر وہ کھلاڑی ہے جو یہاں پر تواتر کے ساتھ رنز کر رہا ہے، اور وہ کھلاڑی صاحبزادہ فرحان ہے۔ صاحبزادہ فرحان نے حالیہ عرصے میں ہر طرح پرفارم کیا ہے۔ آپ گزشتہ قائد اعظم ٹرافی جو کہ فرسٹ کلاس میچز کی ہوتی ہے، اس کا ٹاپ اسکورر کون تھا، سب سے زیادہ سنچریاں کس نے کی تھیں، وہ آپ کو بآسانی ایک ہی نام دکھائی دیتا ہے کہ صاحبزادہ فرحان۔ اور اس کے علاوہ اس نے ڈبل سنچری سمیت 3 سنچریاں، 2 ففٹیاں کی 10 اننگز میں، 847 رنز کیے، جہاں پر کوئی اور کھلاڑی اتنے رنز نہیں کر رہا تھا۔ 85 کے قریب ان کی ایوریج تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ چیمپئنز کپ، اس میں صاحبزادہ فرحان کی کارکردگی یا حریرہ کی کارکردگی دونوں کی بہتر نہیں تھی۔ صاحبزادہ فرحان 19ویں نمبر پر تھے رنز کے اعتبار سے، 4 اننگز کھیلی تھیں، 117 رنز کیے تھے، 1 50 کی تھی۔ حریرہ نے تو 1 50 بھی نہیں کی تھی، برابر 4 اننگز کھیلے تھے، اور 47 ان کا بیسٹ اسکور تھا۔ تو یہاں پر دونوں کی کارکردگی اچھی نہیں تھی۔ اور میں ون ڈے کپ کی اس لیے بات کر رہا ہوں کہ یہ پاکستان کا آئیکن ڈومیسٹک ایونٹ بنا ہے چیمپئنز کپ، جس میں تمام بیسٹ پلیئر تھے۔ اس کے علاوہ اگر آپ فرسٹ کلاس کرکٹ میں جائیں تو پریزیڈنٹ ٹرافی گریڈ 1 2023-2024 میں محمد حریرہ 10ویں نمبر پر تھے رنز کے اعتبار سے، ایوریج 38 کی تھی۔ لیکن یہاں پر جو صاحبزادہ فرحان ہیں، انہیں صرف 3 میچز کھیلنے کا موقع ملا اور 1 سنچری 2 ففٹیاں کی، 55 کی ان کی ایوریج تھی۔ تو ایوریج کے اعتبار سے آدھی اننگز کھیل کر لگ بھگ محمد حریرہ جتنے رنز کیے تھے۔ اور اوورآل دیکھا جائے تو صاحبزادہ فرحان ایک پکا اوپننگ بیٹسمین ہے۔ اگر محمد حریرہ کے بجائے صاحبزادہ فرحان کو موقع دیا جائے تو وہ پاکستان کے لیے زیادہ بہتر آپشن ہو سکتا ہے۔ لیکن چونکہ صاحبزادہ فرحان نہ ہی شعیب ملک کا بھتیجا ہے، نہ کسی اور ان کا لنک ہے، تو اس لیے اس بیچارے کو چانس نہیں ملتا۔ اس کے علاوہ پاکستان کی ون ڈے ٹیم میں یا T20 ٹیم میں جو کام بہتر کرنے والا ہے وہ یہ کہ 35 سالہ شرجیل خان کو موقع دیا جا سکتا ہے، کیونکہ 38 سالہ اگر نعمان علی آپ کے لیے فتح کی کنجی بن سکتا ہے تو شرجیل خان بھی آپ کے ون ڈے ایونٹس میں سب سے بہتر پرفارم کر رہا ہے۔ حالیہ جو پریزیڈنٹ کپ کھیلا گیا گریڈ 1 ون ڈے فارمیٹ میں، اس میں شرجیل خان نے جو ان کا اسٹرائک ریٹ تھا 133 تھا، 50 کی ایوریج تھی، 5 اننگز میں 250 رنز کیے تھے، اور 5 اننگز میں 1 سنچری 2 ففٹیاں شامل تھیں۔ سب سے زیادہ اسٹرائک ریٹ، سب سے زیادہ چھکے شرجیل خان نے لگائے تھے۔ اور ون ڈے فارمیٹ میں موجودہ وقت میں سب سے بڑا چیلنج ہی ہمیں اسی بات کا ہے کہ ہم بہتر اسٹرائک ریٹ سے رنز نہیں کر پاتے۔ سیم ایوب کو آپ نے فی الحال ون ڈے اتنے نہیں کھلائے، T20 میں وہ ناکام ہے۔ محمد حارث بھی اتنا کامیاب نہیں ہو سکا، جتنے مواقع سیم ایوب کو دیے ہیں اس سے آدھے جو مواقع ہیں وہ اگر شرجیل خان کو دیے جائیں تو وہ ثابت کر سکتا ہے، کیونکہ اس نے ڈومیسٹک کرکٹ کا ایک وسیع تجربہ رکھتا ہے۔ وہ وہاں پر وہ خاصا رگڑا کھا چکا ہے، وہ ایک پکا بیٹسمین ہے۔ لیکن یہاں پر سیم ایوب کو زبردستی مواقع در مواقع دیے جا رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں اگر آپ سیم ایوب کو بھی کھلاتے ہیں تو ساتھ میں اگر فخر زمان اوپننگ کرتا ہے یا پھر شرجیل خان، تو پاکستان کی اوپننگ کا مسئلہ خاص طور پر جارحانہ کرکٹ کے حوالے سے وہ ثابت ہو سکتا ہے۔ بابر اعظم اور محمد رضوان نے 2020 سے لے کر 2022 تک ایز اے اوپنر پاکستان کو بہت کامیابیاں دلائی ہیں، لیکن اس میں کردار یہ تھا کہ پاکستان ٹیم اتنے رنز نہیں کرتی تھی، لیکن پاکستان کے بولرز بہرحال رنز کا دفاع کر لیتے تھے۔ اب پاکستان کی بولنگ لائن کا جو مسئلہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے، تو اس لیے آپ کو آنے والے میچز کے لیے بہتر اسٹرائک ریٹ سے جارحانہ کرکٹ کھیلنے والے اوپنرز درکار ہیں ہی ہیں۔
اس لیے ون ڈے فارمیٹ میں اور T20 فارمیٹ میں آپ کو شرجیل خان جیسے بیٹر کی ضرورت ہے، جو کہ آپ کے ہر ایونٹ میں سب سے زیادہ رنز کرنے والا کھلاڑی ہوتا ہے، یا کم از کم ٹاپ 10 میں آتا ہے۔ سب سے زیادہ اسٹرائک ریٹ اس کا ہوتا ہے، 133 کا اسٹرائک ریٹ آج کل ہم اپنے ان بیٹسمینوں کو دیکھتے ہیں جو کہ T20 فارمیٹ میں بناتے ہیں، جبکہ شرجیل خان ون ڈے فارمیٹ میں 124 133 کا اسٹرائک ریٹ سے رنز کر کے آپ کو دے رہا ہے۔ اور صرف ایک ایونٹ کی بات نہیں ہے، حالیہ جو چیمپئنز کپ کھیلا گیا اس میں شرجیل خان کو جان بوجھ کر نہیں کھلایا گیا، ایک ایسا طریقہ کار بنایا گیا کہ جس میں 35 سال سے اوپر کے لڑکے کھیل نہیں سکتے۔ بعد میں جب تنقید کی گئی تو یہ فارمولہ تو ختم کیا گیا، لیکن شرجیل خان کو فٹنس ٹیسٹ کے نام پر باہر رکھا گیا کہ کہیں وہ یہاں پر آؤٹ کلاس پرفارم نہ کر دے کہ اسے کھلانا مجبوری بن جائے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ جان بوجھ کر اپنا ٹیلنٹ ضائع کر رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اپنے کچھ چہیتے پلیئرز کو موقع دینا ہوتا ہے، جس کی پیچھے سے بیک اپ ہوتا ہے، کالز بھی آتی ہیں جس کے لیے۔ اگر ایسا چلتا رہا تو پھر پاکستان کرکٹ آگے نہیں بڑھ سکتی ہے۔ اگر عاقب جاوید کو پاکستان کرکٹ کے سنہری حروف میں اپنا نام لکھوانا ہے تو جس طرح اس نے ملتان میں اسپن پچ بنا کر اپنے اوپر ذمہ داری لے کر یہ فیصلہ کیا کہ نعمان علی کو بھی کھلایا، ساجد خان کو بھی کھلایا، جنہوں نے پاکستان کو فتح دلائی، تو اس طرح ون ڈے فارمیٹ کی ٹیم میں شرجیل خان کو بھی لانا چاہیے۔ یہ پاکستان ٹیم کی اشد ضرورت ہے۔